15 जुलाई 2025. Let Ali show you किस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद. Do like, subscribe and share this content. आज 15 जुलाई 2025 को 9 साल पूरे होने को आ रहे हैं तुर्की में जो बगावत हुई थी 2016 में. उसको उस रात मैं तुर्की के गाजियान्तेप के शहर में मौजूद था और मेरा दीगर और प्रोग्राम्स एक साल पहले भी जाके देख सकते हैं. मैं आपको बता रहा था कि क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ. लेकिन आज थोड़ा सा जरा थोड़ा बात को आगे बढ़ाएंगे. 9 साल पहले का तुर्की और आज के तुर्की में बहुत बहुत ज्यादा फर्क है. 9 साल पहले तुर्की की इकोनॉमी $1 के हिसाब से अगर लगा लें तो $1 आपको तकरीबन 3 या 3.5 लीरा का मिलता था. आज आपको $1 तकरीबन 40 लीरा का मिल रहा है. इसके क्या मायने हैं? इसके ये मायने हैं कि जिंदगी तुर्की के अंदर पिछले 9 साल के अंदर बहुत मुश्किल हो गई है. चीजें बहुत महंगी हो गई हैं. रोजगार और आमदनी बहुत कम है और लोगों के अंदर फ्रस्ट्रेशन बहुत बढ़ गई है. इस फ्रस्ट्रेशन का एक पहलू ये है कि एर्दोआन ने उन वाकयात के बाद यानी 2016 के बाद 2 साल के अंदर अंदर तुर्की को एक जमहूरियत यानी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी से एक प्रेसिडेंशियल सिस्टम की तरफ लेके गया और उसके बाद उस प्रेसिडेंशियल सिस्टम के अंदर उसने पावर जो थी वो जस्ट कर ली एक इदारे, एक इंसान के अंदर यानी प्रेसिडेंसी के अंदर. तो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी खत्म होते ही तुर्की के अंदर ये अपना एक काबू जो था एर्दोआन का वो मजबूत होना शुरू हुआ. मगर सब चीजें एर्दोआन के साथ ही एक तरीके से आके जुड़ गईं. तो अगर वो ऊपर जाएगा तो चीजें ऊपर जाएंगी, वो नीचे आएगा तो फिर चीजें नीचे आएंगी. बज़ाहिर तौर पे तो तुर्की बहुत ही एक मजबूत मुल्क है और बड़ी उनमें प्राइड है, बहुत उनमें गुरूर है. लेकिन माशी तौर के ऊपर और सोसाइटल सियासी तौर के ऊपर तुर्की एक जगह पे आके रुक गया है. अब 9 साल गुजर जाने के बाद टर्किश ऑपोजिशन पार्टीज ने एक इल्जाम लगाया है एर्दोआन के ऊपर कि उसने एक सियासी इंतकाम की मुहिम शुरू की हुई है. और अगर आप देखें क्या हो रहा है तुर्की में इस वक्त, सबसे बड़ा ऑपोजिशन लीडर, सियासी लीडर एक्रम इमामोगलू, उसको जेल के अंदर रखा हुआ है. पिछले कई माह से उसको पकड़ के अंदर किया हुआ है जेल के अंदर. कोर्ट अपीयरेंस एक्सपेक्टेड है उसकी, ऑब्वियसली थी आज. और जो सीएचपी पार्टी थी उसके बहुत सारे दीगर लोग भी अंदर किए हुए हैं. इसके अलावा जो हेदेपे का लीडर था उसको भी अंदर किया हुआ है. कर्डिश हेदेपे को एक तरीके से देमिरताश की मैं बात कर रहा हूं, एक तरीके से डिसबैंड करके एमई के डिफरेंट पॉलिटिकल ग्रुप्स के अंदर लेके आ गए. लेकिन एक अहम चीज हुई है तुर्की के अंदर और इसको एक फतह भी कहा जा रहा है कि 9 साल गुजर जाने के बाद, उन वाकयात के बाद, पीकेके जो कुर्दिस्तान वर्कर्स पार्टी थी, एक दहशतगर्द तंजीम जिसको तुर्की, अमेरिका और दीगर और ममालिक एक दहशतगर्द तंजीम के तौर पे मानते थे, उसने अपने हथियार डाल दिए हैं. और उनका जो लीडर टर्किश कब्जे में था 1999 से यानी 26 साल तक, उसने आके कहा कि हम अपने हथियार डाल रहे हैं. कुछ महीने पुरानी ये बात है. और अब कुछ दिन कबल एक नई मुहिम शुरू हुई कि सिंबॉलिकली पीकेके फाइटर्स ने 11 जुलाई को अपने हथियार एक बहुत बड़े देग में डाले और उनको नजरे आतिश कर दिया. ये एर्दोआन के लिए एक बहुत अहम एक मौका है क्योंकि 99 के अंदर जब इसको पकड़ा गया था अब्दुल्ला ओजलान को अमरीकी और मोसाद इजरायली हेल्प के साथ ग्रीस के अंदर, तो एर्दोआन की सियासी यानी नेशनल लेवल के ऊपर सियासी एक मुहिम शुरू हो रही थी. और 1-1.5 साल के अंदर अंदर एर्दोआन की पार्टी आकेपे जीत गई. और आकेपे की जीतने के बाद एर्दोआन को 1 साल जेल में रखा गया. पहले अब्दुल्ला गुल को वजीर आजम बनाया गया, फिर अब्दुल्ला गुल की जगह एर्दोआन ने आके अपनी पोजीशन कर ली और फिर अब्दुल्ला गुल प्रेसिडेंट बन गया. मगर 2001-2 से फिर टर्की की एक इकोनॉमिक एवोल्यूशन और रेवोल्यूशन भी शुरू हुई और
اونچ نیچ ہوتے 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 2013 گیزی پارک پروٹیسٹ کے اوپر کے بعد ایک طرح ایک زوال بھی شروع ہو گیا، اور 2013 کے اندر ہی 13 کے بعد سیریا کے اندر بھی معاملات بہت خراب ہوئے، اور وہاں پہ بھی خانہ جنگی شروع ہو گئی، اور اس خانہ جنگی کا جو اثر ہوا وہ ترکی کے اوپر کہ تقریباً 15 لاکھ کے قریب، 15 لاکھ سے زیادہ ایکچولی کے قریب 20 لاکھ کے قریب سیرینز نقل مکانی کر کے ترکی آ گئے، اور اس کے بعد ٹرکش اکانومی کے اوپر بھی بہت پریشر پڑا۔ لیکن اب ایک طرف ایردوان اپنا سیاسی انتقام نکال رہا ہے، ٹرمپ کے بھی بہت قریب ہے، سیریا کے اندر بھی اس کو فتح ہوئی ہے، یہ ہیتشے کو بیک کر کے، وہی ہیتشے حیات تحریر الشام جس کے خلاف ابھی امریکہ نے جو سینکشنز لگائے ہوئے تھے وہ بھی ہٹانے کا منصوبہ پک پورا کر لیا ہے، اور آہستہ آہستہ وہ سینکشنز بھی ہٹ رہے ہیں۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ترکی میں سب چیزیں صحیح ہیں۔ جیسا میں نے ذکر کیا، ایک طرف سیاسی انتقام کی مہم چلی ہوئی ہے، اور 2016 کے اندر جس بندے نے یہ بغاوت اللیجڈلی لیڈ کی تھی، کیونکہ اب تو اس کے بڑے بڑے سوالات ہیں نا کہ یار کہ یہ بغاوت کیسے ہوئی، کیوں ہوئی، اور ایردوان کیسے بچ گیا، کون کون اس کے اندر ملوث تھا۔ جو لوگ ملوث تھے ان کو بھی اپنا ایک طریقے سے معاف بھی کر دیا گیا، کچھ لوگوں کو، کچھ فیتو جوز جو تھے وہ دوبارہ اندر آ کے جذب بھی ہو گئے۔ کچھ دن پہلے فارتن آلتن جو ٹرکش کمیونیکیشن ڈائریکٹر، پہلا ٹرکش کمیونیکیشن پریزیڈنسی کے اندر ڈائریکٹریٹ ہیڈ کر رہا تھا، وہ اپنی پوزیشن سے ہٹا، اور اس کی جگہ ایک بندہ ہے برہان الدین دوران۔ یہ سب ایک ہی جماعت کے لوگ ہیں، ایک ہی نظریے کے لوگ ہیں، مگر ایک تھوڑی بہت نیوانسز ہیں۔ فارتن آلتن بہت ہی نوٹوریس کیریکٹر تھا، ایک پروفیسر ہے، اور اس کے اوپر ہی بہت سارے شک و شبہات کی نگاہ سے اس کو دیکھا جاتا تھا۔ اس کے نیچے جو لوگ کام کر رہے تھے، جس کے اندر بورا بائراکتار جیسے لوگ ہیں، ان کے اوپر بہت سخت الزامات ہیں کہ وہ بھی فیتو کا حصہ تھے، یعنی فیت اللہ گلین ٹیررسٹ آرگنائزیشن کا حصہ تھے، مگر کسی طرح سے یہ لوگ بچ بچا کے دوبارہ سسٹم کے اندر آ گئے، اور انہوں نے سسٹم کے اندر آ کے وہی گن مچائی جس کا الزام ایردوان لگاتا تھا فیت اللہ گلین اور اس کے لوگوں کے اوپر، کہ یہ سسٹم کے اندر گھس کے اندر سے ہی اس کو کرپٹ اور خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہی حقیقت ہے کچھ ایردوان کی بھی، کیونکہ ایردوان اور فیت اللہ گلین ایک زمانے میں دوست تھے، ایردوان اس کو مانتا تھا، اور جب ان دونوں میں اختلاف ہوا تو پھر یہ پھٹ کے سامنے آ گیا، اور اب ہمارے سامنے حقیقت ہے۔ ایک اور بہت بڑا سوالیہ نشان ایردوان کے اوپر، ایکچولی کئی بہت سوالیہ نشان ہیں، مگر جو غازہ کے اندر ہو رہا ہے اور اسرائیل کو جو گارنٹی انرجی سپلائی جا رہی ہے وہ جیہان پورٹ اسکندرون کے ذریعے جا رہی ہے، آذربائیجان ٹو جارجیا ٹو ٹرکی، اور پھر سیدھا جیہان، اور جیہان کے بعد وہ جاتی ہے شپس کے اوپر کنٹین چڑھ کے حائفہ پورٹ کی طرف۔ غازہ کے ہوتے ہوئے ایردوان نے باتیں تو بہت کی، نخرے تو بہت دکھائے، مگر ایونچولی ہوا کچھ نہیں، اور 9 سال ہی کمپلیٹ ہونے کے بعد اس پوری مہم کو یہ جو بغاوت ہوئی 15 جولائی کی، غازہ ایک بہت بڑا ایشو بن کے آ گیا ہے، اور ٹرکی کی اتنی باتیں کرنا، سب چیزیں کرنے کے باوجود بھی غازہ کے اندر کوئی فرق نہیں پڑا، یہاں تک کہ ایموشنلی کھیلنے میں ایردوان سے بڑا کوئی اور نہیں ہے۔ اچھا، ایک طرف تو یہ بات ہو گئی، جاتے جاتے ایک اور چیز، ایک اور سوالیہ نشان، ایردوان کا کردار پاکستان کے اندر یہ جو ناجائز حکومت ہے اسے سپورٹ کرنے کے اندر، اور اس کے اوپر آتی ہے جو ذاتی تعلقات ہیں ایردوان کے شریف برادران کے ساتھ ایک طرف، اور پاکستانی اسٹیٹ اور ٹرکش اسٹیٹ کے جو تعلقات ہیں دوسری طرف۔ آپریشن سندور کے اندر ہم نے دیکھا کہ ترکی نے یہاں پہ بھیجے جہاز، کچھ اکوپمنٹ بھی بھیجی، ٹرکش ڈرونز کو بھی لینے کی بات ہو رہی ہے، اور ٹرکش کان فائٹر جیٹ 5th جنریشن فائٹر جیٹ بھی پاکستان شاید کنسیڈر کرے، مگر ابھی تو سب چائنیز پلیٹ فارمز کے اوپر ہے۔ کان جا رہا ہے انڈونیشیا، انہوں نے 50 جہاز لینے کی بات کر لی ہے۔ تو ایردوان کا کیا مستقبل ہوگا؟ 9 سال 15 جولائی یعنی آن بیش تموز کہتے ہیں نا، آن بیش تموز کے واقعات، تموز جولائی اور آن بیش یعنی 15، تو ان واقعات کے بعد 9 سال بعد ایردوان ابھی بھی ڈٹا ہوا ہے، 70 سال اس کی عمر ہونے کو ہو گئی ہے۔ اب آگے مستقبل میں کیا ہے؟
کب تک ایردوان رہے گا, اور کیا ایردوان کے بعد کوئی اور بندہ ہے جو اس کی جگہ لے سکے, کہ یا تو ایردوان نے سب اپنی طاقت کنٹرول کرنے کے اندر اپنی سکسیشن کو کہیں کھڈے لائن تو نہیں لگا دیا. آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن میں. ڈو لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا, اگلی بار تک اللہ حافظ.